اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج جس ذکر کا میں آپ سے ذکر کروں گا یہ جہنم سے براءت کا نبوی نسخہ ہے. یہ دعا کچھ یوں ہے کہ اللهم انی اصبحت اشہدک و اشہد حملت عرشک و ملائکتک و جميع خلقک انك انت الله لا اله الا انت وحدك لا شريك لك وان محمدا عبدك ورسولك. اللهم اني اصبحت, اے اللہ میں نے اس حالت میں صبح کی ہے کہ اشہدك و اشہد حملت عرشك, کہ میں آپ کو گواہ بناتا ہوں اور میں گواہ بناتا ہوں آپ کے عرش اٹھانے والے فرشتوں کو. وملائکتک, اور آپ کے تمام فرشتوں کو. وجميع خلقک, اور آپ کی تمام مخلوق کو. انک انت اللہ لا الہ الا انت, بے شک میرے پاک پروردگار یقیناً آپ ہی اللہ ہے, آپ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. وحدک, آپ تنہا ہیں. لا شریک لکا, آپ کا کوئی ساتھی نہیں ہے, آپ کا کوئی ساجھی نہیں ہے. وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُكَ وَرَسُولُكَ, اور یہ بات یقینی ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے بندے اور رسول ہیں. اس دعا کی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص صبح کے وقت 4 مرتبہ یہ دعا پڑھ لے تو اللہ تعالی جہنم سے اس کو آزاد فرما دیتے ہیں. اس حدیث کو امام ابی داؤد نے روایت کیا ہے اور اس کو امام بخاری نے آداب المفرد میں روایت کیا ہے.